الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد قال الله تعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين وقال الله تعالى ومن يبتغ غير الاسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الاخره من الخاسرين وقال النبي صلى الله عليه وسلم انما الاعمال بالخواتيم وقال عليه الصلاه والتسليم بعثت لاتمم مكارم الاخلاق او كما قال عليه الصلاه والتسليم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم سامعین و حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ او بلبلا پک بروکن سامنے آ جا پیچھے کیوں بیٹھتے ہو مے وون اوتر اس گوڈنیت آس یوان سہ گئی جائے رٹن پن گوڈنیت یہاں ایسار ضرورت نہیں ہے ایسار جن جگہوں پہ ضرورت ہے سو گو خاص مز اسو پت آسو پن آسا وار چون یا دور آس خوش تم پت یل بیکس آس آسا آب ضرورت نیڈ تم وز پن آب وار پن مرابس تو مرابس نش تم دی سو گو ایسار کیا گو سی گو ایسار یو سرون علا انفسیم ولو کان بیم خصاصا گوتی کہ پان اگر خبر کچھ حالت مز آسان اور لیکن تم اس پریارٹی دیوان ترجیح دیوان ٹھیک اہمیت دیوان بیکس صحابہ کی صفت ہے مگر سونے میں اسپیشلی تاتا ٹھیک یتن مسجد مز گئے آو سامنے بیٹھو قریب بیٹھو تم سے عادت بنا برو برو این چلیے اللہ تبارک و تعالیٰ سن چھ کرم تے احسان یم خدائے وحدہ لا شریکن اس چھ بنیمت الحمدللہ انسان کیا چھ بنیمت انسان دیبیو الحمدللہ رب العالمین انسان بنن چھن اس پنس قبضہ قدرت اس مز کی نا یہ سوری چھ از طرف حضرت اللہ جل مجدو کیوں انسان بنے خدائن جانور تے بنو خدائن انسان بنو خدائن چار پاس تے بنو خدائن حیوانات تے بنے خدائن جمادات تے بنے خدائن کئی کرول تے بنے خدائن کم جانور تے بنے جن کا نام لینا بھی انسان گوارا نہیں کرتا ہے تم تے بنے حضرت اللہ جل مجدو کہتا ہے سمجھ اس لیے کیا گئے اس پارن شکر اور یچ کیا قرآن پاکس من موجود تم واقعات یم قومن ہاں بڑی پاؤنی یم قومن خود غرضی کر روگر دینی کر خدای سن مون نکے ہاں وقت کس پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم ان مون نکنا کین تو دیود منک رب ذوالجلالن اتام ایس انسان ہاں اتام کیا ایس انسان اتام ایس قوم اتام ایس ملت اتائے اس رہبر اتائے اس بڑ بڑ لیکن یوتھوئی خدای تعالیٰ سنس حکمس حکم قدولی کر بٹوار بجائے آتوار آتوار بجائے بٹوار کر ٹھیک جمعہ کرک بٹوار بٹوار کرک جمعہ ہاں ٹرک وسک کرے ٹرک چال وسک چلاوئی کس مقابلس من حضرت اللہ جل مجدود قرآن پاکنون کونو قردتن خاسئین ایمو مطلب گو انسان چھے انسان روزنہ خاطر چھ ضروری کوئی ملتس
کن ضابطس کن دستورس فالو کر ادروائز تمس خدائے طاقت ونکس تس طاقت اسس کور مے عاد وز تمس خدائے طاقت ونکس تس طاقت باری تعالیٰ اس قوم سمودس وز تمس خدائے طاقت ونکس تس طاقت اسس تم وز تمچ عمر قرآن پاکن کر بیان ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد تشنا وچا ایتا کلندر کھمبے ایتا بڑ بار تھمب ایتا بڑ بار ستون ارم ذات العماد یہ جو عماد والے تھے ٹھیک ہے یہ اتنے کھمبے ہاں اتنے بڑے بڑی بڑی عمارتوں والے تھے تو لم يخلق مثلها في البلاد ان جیسی کوئی مثال ہی کوئی نہیں تھی مگر یوتھی کور کھور یور کی خدا تعالی نے تھئیل ملیا میٹ کر میں گو خدائے طاقت ونکس کیوں خدائے چن عبادتن محتاج نہ بڑ پہ عبادتن خدائے تعالیٰ محتاج خدائے تعالیٰ چن طاقت کھسان وسان عبادت سیت نا واللہ الغنی وانتم الفقراء حکیر فقیر خدائے تعالیٰ چھ غنی بینی آز قرآن وانا اس خطر سبق قرآن اس خطر سبق محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دتمت عین تو دتمت احادیث مبارکہ بہت عرض کر ربن بنے انسان دتو الحمد للہ رب منگوز دعا خدایا ہمیشہ تھز شکل انسان ہمیشہ نیک دنیا من تم گیس بحثیت انسانی نیر یل وہ بحثیت انسان نیر انسان اخ ناو اخ باڈی بیس ست ست ناو تک نفسیات اس نفسیات اندرون ست تعلق دیٹ مینز اخ گو ہیومن باڈی بنا دو طریقوں سے یعنی انسانی جسم اخ ات مز جسم اس کے لیے اس کو غذائیں کھانی پڑتی ہے امس پروٹین تو فیٹس ضرورت آسان امس منرل تو سالٹ ضرورت آسان لیکن بیاکھ گو اس کا سپرٹ بننے کے لیے اس کا روح بننے کے لیے جو اندرون تعمیر ہو جاتا ہے تک خطر امس اخ بیاکھ ضابطہ اخ ضرورت سہ غذا کیا اس ملان از طرف حضرت اللہ از طرف حضرت محمد رسول اللہ تک ونان شریعت کیا ونان شریعت تمے خاطر کر میں آیت کریمہ تلاوت ادخلوا فی السلم کافۃ تکیاز اس سے چھ ذوالجلالن احسان کورمت اس چھن انسان بننے پت دیک بڑ بنے مس چھ کورمت ایمان عطا کیا چھ کورمت عطا ایمان دپو الحمد للہ رب خدا گوس اس پتو لاکن تہ دنیا مز ایمان سان یہ بار بار منگن آ دعا یہ گھس لائٹ نیون کی مر مین نبی پزیر نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کور بیان فرمو کور مے قیامت مز ابواب الفتنس احادیث فرمو کور مے قیامت مز قیامت کس نزدیکی مز ہسے گسن حالات کیا حالات گسن عجیب و غریب حالات تمن ہن نشاندہی تم عظیم نبی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام گوڈنتھی تھمس کرت تمن اس خدا تعالیٰ مقج نظر دس تمن اس خدا تعالیٰ اولین آخرین ہن علم دت اس لیے تمو کرن ضابط متعلق اویئر فرموک زمان وات فتنک زمان واتن ہر اعتبار آسن فتن یہاں تک کہ ایمانس پہ قابض روز ایمانس پہ قائم روز ایمان کس ٹریکس پہ روزن تھے پہ پہ نار تمل یت پہ نار چنگر اتس من تلن مسل یت پہ یہ باسان امپاسبل بےنی ہسے وروٹ کیونکہ ایمانس آسنو ٹکراؤ بت آسن ایمانس منفی تم حالات امس ایمان ولس آسن صبح تٹکان شامس تٹکان یہاں تک کہ پت فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قربان گسوس فرمو یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا صبح آس نیرا یا مسلمان کیا مسلمان یاد گس تھو قدم سخ میں دل میں ہر ایک بار آس آسان مسلمان یا صبح پڑھا لا الہ الا اللہ محمد یا پڑھا سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم گو یہ پارا وہ یہ فجری آس کورمت تس کیا کروس یہ جمعہ دہ صبح وچم مسجد ہند بت کی تس کیا کروس یہ جمعہ دہ تھی صبح طور رقص آسان ادا کرم کی اس کے لیے کیا کریں گے اور وہ امت کا جوان ہوگا امت کا مطلب انٹلیکچوئل کلاس ہوگا تم گئی ترجمان
یمن قومی چاسا داغ میل سمجھا سنبھالے بزرگو دوستو شولہ بینی چھن یہ صرف چھم عرض اتحنا کرن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس امن سلسلے امن چیزن متعلق اویئر کریں گے امن چیزوں متعلق ہوشیار تھے میں فرمو یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا صبح آسا درامت تر بچور رضیت باللہ تعالی ربا وبالاسلام دینا ہاں بیٹھ پاؤں وب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسولا وبالقرآن کے دل مگر یعنی میں باز رک معاملہ اس پہ یعنی میں احوال آسن یعنی میں آفیشل مسائل آسن یعنی میں کرپشن دنیا اس وچھان یعنی کیوں دیون اس وچھان یعنی لین دین اس کران ایت اس نے ایم سن ایمان ایمان تے اثر ہوتی ہے اس پہ معمولی سی چیز کے متعلق اتنی قسمیں کھائی ہوں گی جن رک نے ایم اس تصور تھی کہ ایمان میں ہونا چاہیے گا اس لیے خدا اس کن شکر کروں ربا کتا شکر کرو انسان بنے پت کرت ایمان عطا کیا کرت ایمان عطا دعا گس منگن اللہم سلمنا وسلم دیننا وسلم ایماننا وثبت اسلامنا واجعل آخر کلامنا من الدنیا شہادت اللہ یہ کیا ایشو ہے یہ سب بزرگ ایسے تم ایسے ہم ڈیلی ویٹ نعوذ باللہ کی نا تمن اسلافن میراث اس ایسی شوئی تمن اسلافن ورثہ اس ایسی شوئی تمن اسلافن دیوت اس ایسی شوئی نہ کور اس پانس تعارف تم اسلافن ہند نہ سمجھے اس پن شر پن اسلافن ہند کن دس سبق ون یہ ضرور گئے یہ کتن گھس ون ضرور پانس گھس واو یت سبق سون یہ بھولا سبق ہمیں یاد ضرور کرنا ہے کیونکہ سون سلیبس گھس زہ چین یہ عین سم عین ترجمان تو بانی محمد رسول اللہ بہرحال قرآن پاکن ون ادخلوا فی السلم کافہ پور پور گھو اسلام مز داخل اسلام کت ونان اصل میں اسلام ونان ظہری اعمال تل بج پہ ون اسلام کت ونان کیا ظہری اعمال زیز گو ایمان گو اسلام اسلام اصل تعلق اعمال سمن تعلق اعمال سی یعنی میرا اٹھنا میرا بیٹھنا میری تجارت میری عمادت امامت میری قیادت میری سیادت یہ تمام کا تمام اس چیز کی ترجمانی ہو جس چیز کی ترجمانی خود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یس پورے ون کی نہ یہ کچھ اور ہے یس کیا ہے بدل یہ تجارتی بازار گئے پورے ون کیا یہ جیتا جاگتا بازار خود ہی بولنا چاہیے نہ یہ چھو مسلمان ہوں بازار آج چلو نہیں گرا بازار یہ مسلمان من بازر ات چلو نا خفیہ فروشی یہ مسلمان من بازر ات چلو نا بلیک مارکیٹنگ یہ مسلمان من بازر ات چلو نا بلیک مارکیٹنگ یہ مسلمان من بازر ات ہیو نا تھی ذخیرہ اندوزی کرتھ کی یہ مسلمان من بازر ات ہیو نا تھی یوت ٹنل بند گھس ات ہک نی چاہ دکاندار ٹھول تو گنڈ تو اولو پن نئی نئی ریٹس کی دھت ون دپو میون نشان تم نہیں میون نشان می ذات میون نشان ساری کی سارو بیک زبان کورمت لا الہ الا اللہ محمد سون دین اسلام سون نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سون عین چل سی لہذا سنی سوسائٹی یہ گھس گوئی آسیتی دیوان بچ مسلمان سون معاشر یہ گھس گوئی دن بچس مسلمان ہاں سنی ازدواجی زندگی یہ گھس گوئی دی بس مسلمان غرض اس گسو صحیح مانن من تم آیت صحیح فوکس کریں تک آیت پنی زندگی پہ کس آیت اس قرآن وانا ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین میں زندگی من ہر شعبس من گئی دین آسو وچو زکا اکات موجود سراحت ہے اگر اس سائن زندگی من صرف نمائز من دین رو دیار صرف زکاة دینی دین رو دیار صرف حج کرنے دین رو دیار دیٹ مینز اسٹل الزام لگاواں حیات النبی تائیدار عرب و عجم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دینس سمجھ او نکا بچوس عرض کرا اگر ایس صرف عبادات من دین تو ذہنس مز اگر ایس عبادات من دین تو ذہن مز یاد رکھو یہ ہم الٹا الزام لگاتے ہیں کائنات کے عظیم نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات عطا کیوں
اس لیے کہ قرآن پاکن وون حجت الوداع کس موقع پہ یس یہ کم آس کاری سہ کر پنہ اعتبار سے دچن کور گھن سن کی حجت الوداع کس موقع پہ کور بیان یم سات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرفات کس مودان من امت سبق دیت پت اطلاع دتھ کیا تہ کر آئے کریمہ گئی نزل الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا گویا تک آو دین ون یا سیچی دین مکمل دین کیا نبی صاحب چھ مکمل نبی صاحب چھ اکمل نبی صاحب چھ کامیاب نبی مراد کیا چھ ہر ایک بار چھ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دین اس من سچاشنی کہ ہر گوش چھ تھومت ویس لئے وہ عبادات نہیں مائشن دین کی بلکہ معاملات من تھی دین واریا لوک چھ عبادات من ضروری میں ہوں تہ اوتری تی گوڑنی کے سفز من بہن وول مگر معاشرس مجھ امس متعلق آسان واریہ زیادہ غلط اطلاعات معاشرس مجھ امس متعلق آسان غلط ریمارکس وائی کیوں ایسا کیوں ہے اس لیے کہ ام چھ سمجھمت دین چھ ناو پانچ نمازن نہیں دین صرف پانچ نمازوں کا نام نہیں ہے دین چھ صرف پانچ نمازن ناو کی دین چھ ناو عباداتن سہت معاملاتن تہ ہاں اگر کنس معاملات چھ صحیح گو نبرش تو واریا اصل کات بوجھو وات کل گھن بون ترا ہاں دین چھ ناو صرف معاملات نہیں تل کی بلکہ کیا چھ معاشرت تہ ناو معاشرت کیا آز گو معاشرت گو لسن بسن پتہ مش لسن بسن من کنہ وز مائی سہت لسن بسن مالس سہت اولادن سہت ٹھیک پن خاندار ہن معاملہ ٹھیک ہمسائے ہن معاملہ رشتہ دار ہن معاملہ وچو تھی کن نت کن شعبس من سائیں شکایات موصول ضرور گھا آخر کیوں اس لیے دراصل سمجھمت دین اکسی طرف ناؤ چونکہ آج اس میں آئے کریمہ یہ پیش کر یہ کر میں محض اکس خاص وجہ پہ اور بے حدیث پاک کر ات ریلیٹڈ عرض اس میں تلاوت کر حدیث پاک تات مز کو ات آئے کریمہ مز باری تعالیٰ بیان کر ادخلوا فی السلم کافہ اسلام مز گچو پور داخل یت زنان سیت رت معاملہ کرک مالس ماج سیت کر حسن سلوک یت حسن سلوک مالس ماج سیت کرک یعنی ان بیلنس ہن معاملہ ان زن کی پت معاملہ کہ نہ ات بہت ہتل وسا کر کوشش تم انفریری تم کی مسائل تم ریئر کیسز تم کن کن جائے کہ ایسا معاملہ ہے کہ بہت کر ہتل امکان کوشش مگر اتنا سرٹیفکیشن الگ معاملہ مگر فی نفس تھی یم پنس اولاد ست رت معاملہ کور کیا بعید ہے کہ تم سن مول موج تمس نش کریچر تم سن بوزا یم پنس مالس ماج ست رت سلوک کور اپنی اولاد کا استحصال نہیں کرنے کا حق ہے ٹھیک اپنی اولاد کا حق استحصال نہیں کرتا ہے لیکن پنہ خاندانی ہند استحصال ضرور کر غرض معاشرک چھ ام آئی تہ سمجھ یہ گو ادخلو فی السلم کافہ تم پت آج چونکہ آج کیا تاریخ چھ نا بڑ پہ کیا آج کیا تاریخ اکترہ دسمبر کیا آج شباش اکترہ دسمبر یہ پہ پتر دسمبر اس پہ ونیا خدا تعالیٰ بے نیاز لہذا وحدیت اعلان اللہ سے کوئی نہ پیدا ہوا ہے نہ کسی سے وہ جنا ہے لم یلد ولم یولد لہذا تم دہ اس کرسمس پہ یہ کت ونی آج ونی ام موجوب کشیر ہند جوان گھن آج جمع نا تھی میں دول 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 وچ دول تہ پتہ بچو تہ ونان سراہت اب میں ترجمان ہوں یہاں ہو سکتا ہے آپ میں کوئی آتا اس کو بھی یہی کہنا پڑتا آج اکترہ دسمبر کشیر بنیامت اخ نو ٹریڈیشن نو اخ روایت گئی ریت گئی زن کیا سنا خرافات الہاد بے دینی اور بد دینی صرف کفرستان کیا چیز یہ کیا امت اب کیا اینول ڈے مناتی ہے اس کا اختتام پر اسز منائی وہی برابر بہرت ہم کیا گئے آج کرو اس پور کسر بڑھنا مزسان بہمو آج زن مونی لڑکہ کور گسو جمع گلمرگ پت کرو تک اخ سکن چل شیرس پہ چلن سوار بے کیا چل بے دینی ہمو ہوٹل ہمو نو کت نہ بڑھ پہ یہ نو کت 31 دسمبر کو کشمیر میں بھی اب باضابطہ لوگ اختتام مناتے ہیں کہاں
یقیناً ان پلیسز پر ان جگہوں پر یم یت ٹوریزم خاطر آئی انتخاب کرنے تک ٹوریزم کوتا فالو تو فروغ سزائن حضرت حق مگر یہ ضرور ون تم ٹوریزم سچ اخ تھانہ یہ چلان کہ ام سی دینی ہند فروغ بے دینی ہند فروغ مگر فروغ دن وول چھن دیکھو ٹنل سے باہر کوئی بیچارہ اجنبی ہوتا جسے ہمیں گلا شکوا نہیں تھا لیکن مسلمان جوان یم سن مول مسلمان یم سن موج مسلمان اس پر تو حسرت ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر وقت ایک دن نکلنے کے بعد روتے تھے یا اللہ زندگی من دراؤ آگ آز نی وہی نی ہاں وہی نی یہ پہ کشن جو مزاج میں نامت برن ڈے منانو تم چی دیوان یہ پانی ہاوان اور وہ خود کو عقل مند کہتے ہیں. عقل مند کہاں ہے؟ اس سے بڑا بیوقوف کون ہو سکتا ہے جو ایک چیز ضائع ایک عید ضائع ہونے پر خوشی منائے. یہ جو زندگی سیرو سیرو بنیامت سنی زندگی ات مز کیا اس ورس گز گمت آز گس ودا ودا اراد گزری آز گس خدائی سندس بارگاہس مز التجا کرت یا اللہ شمس بھی تیرا اور قمر بھی تیرا. ہمارا یقین اس مسلمان سون وری اصل آغاز کت پہ محرم الحرام پہ اس نشر یاد کی ٹوٹلی چھ یاد توے وچو تھی باقی ونو مذاق سو نا ونا کیلنڈر شوق سے لے جاتے ہیں کہاں کے یہ جے کے بنو یہ کیا ونا ٹی سی آیوکت کم تھی میں نشن کمپنی ونی میں ون کہ انگریزی نے اتنا گر کیا ہے کہ انگریزی کیلنڈر برے بھی دیکھ سکتی ہے لیکن ایم محرم الحرام ناو تم سمجھی بچار دیں کر ون نئے زمان عروج یہ نئے زمان عروج آو عروج ام آئے گرخ آئے خر آج 31 دسمبر امتس یہ کس کیا ذہن مجھ تاؤن اس مسلمان اس کورمت تلم لا الہ الا اللہ محمد سنس اتوین تسان قید تو ضبط سنس نیرون تسان ضبط اگر ورس مزن خبر کوتا مسلہ گمت سان بے زان میون حضرت اللہ جل مجدو کیاز بار بار یاد تاؤن کس ہند عبن پردہ داری کریں یہ مزاج نبوت اور کس ہندس عبس پردہ تلن یہ سٹھا گناہ یاد گھس تاؤن عبن یعنی اس آسو کس وقف کوئی بات نہیں ہے چھوڑ دو اس کو مگر اس سوچو پنس ذات اس متعلق میں کیا آس گمت ورس کم حربت کم اتر آسنم گمت آز منگ خدا اس ام بروٹ اس نو وری ای خدایا سال کا آغاز ہوگا ابتدا ہوگی یہ گس رتر پہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان انما الاعمال بالخواتیم. چلو بھائی کوئی بات نہیں ہے گئی کس ہاں عمر روس گئیس اگر سو عمر رہیت تے آو پت آو اختلن مونگن خدایس ایک لیٹ دبنس یا اللہ میری توبہ قبول کر بسوتے دبا مسلمانی غیر مسلم جس نے آج تک اللہ کو نہیں مانا ہوگا جس نے نبی کو نہیں مانا ہوگا جو قرآن کا مخالف ہوگا ایک دم کلمہ پڑے گا میرے نبی سن اعلان چوس ان الاسلام یہدم ما کان قبلہ اسلام اس تمام چیز کو اریز کرتا ہے. اسلام چھ یوتا طاقتور پاورفل مذہب اس تمام چیزن نہناواں صاف کران یہ مذہب اسلام اخ عظیم عظیمت اور مسلمان تو مسلمان ہے الحمدللہ اچھن کلمہ کفر پورمت لیکن حرکات لگزش امچ صحب گسان منگو خدایس دبوس یا اللہ معافی دیزے ہاں یا اللہ معافی دیزے. لہذا مسلمان چھ ہرگز امن چیزن آسان کیا اگنور کران ختم کرتا ہے ان چیزوں کے مخالف اس کی آواز ہوتی ہے اچھن امن چیزن حقس مز کے بکول اخ صاحب آز ونو گری آز ونو پن نچو کن نچو آز گسا بہ چکرس گلمرگ آز گسا بہ پہلگام آز گسا بہ فلین سینٹر جناب وہ برف یہاں بھی گرے گی کوئی بات نہیں ہے وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے کوئی بات نہیں ہے وہاں مت جاؤ کوئی بات نہیں ہے بے دینی ہند اڈ آسا بنا ہوئی آوارگی ہند عیاشی فرمو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ایاک وتنعم عیش پرستی سے بچو عیشی تو فحشی خاطر یمو قومو عیاشی فحشی ہند سربلندی کر وچھان چھو آز جغرافیہ لج بدلے جغرافیہ لج بدل دنیا وچان کیا حالت لگ تم بادشاہ تم ملوکیت نظام والن تم غدار یمن مزاج اس بددینی ہند آج وہ اسی بددینی کے علم کو اٹھائی ہوئی ہے اس نیک نیک سان دین علم تل تمش کامیاب کر خدا یہ تک رب کرن مت تہ سارے عنایت اور نیکی ہند مزاج کرن عطا بدی تو برائیو نش بچین اور کرن اخلاص عطا.
واریا صاحب آمت یم آز یم موجود آمت حض چند خطر چونکہ یہ مزاج ات پہ اندر بازن ات پہ چند کرن کی بکر گزارش مگر واریا سنجیدگی سان چونکہ اک صاحب آمت حض دپا مے سہ لکٹ بچہ تمہ واریا رقم لگان کیا تھا اندر پاٹ خراب اس کا جو سٹھا معاون سٹھا معاون سٹھا معاون بیش مدرس وول اکھ اس نو مدرس اکھ یہ لنکش پورا ضرورت ونکس پروفیتن دورس مزن اتو بینکرو علاو دینی قلعو علاو کہیں کی حفاظت سبب کی یاد تھو ونکس اگر گران باسو اس شاید مستقبل مز پہ اس تیل پشتاؤن لہذا لول بھرو دینس تو دینی ادارن مدرسن تو مسجدن یہ سن شان یہ مسلمان ہز آن اس لیے کر متعلق یہ گزارش ان کرزو بھرپور تعاون ان نو مدرس ان کس تین بچہ سن معاملہ بھرپور کرزو تعاون بھرپور کرزو تعاون چلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ.